अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि बिल्कुल खैरियत से होंगे। और आज हम बात करेंगे पाकिस्तानी ड्रामों के हवाले से। पाकिस्तान ने बहुत अच्छे अच्छे ड्रामे दिए हैं और इसकी जो इंडस्ट्री है वो काफ़ी जो है वो बूम पे है, बहुत तरक्की कर रही है। और पाकिस्तानी ड्रामा जो है वो हर उस जगह पे देखा जाता है जहाँ पे उर्दू या हिंदी समझी जाती है। इंडिया में भी बहुत बड़ी तादाद जो है वो देखती है ड्रामास को और पसंद करती है। इसके अलावा बाकी बरतानिया में, मिडल ईस्ट में, अमरीका, यूरोप में भी जहाँ जहाँ लोग इस ज़बान को समझते हैं वहाँ इस ड्रामे को देखा जाता है। लेकिन हमें ये चाहिए कि वैसे अगर हम इसको तुर्की या अरबी ज़बान में भी अगर डब करके पेश करें तो और ममालिक में भी हमारी जो है इंडस्ट्री की मार्केट बन सकती है। हुआ कुछ ये है कि मैंने काफ़ी ड्रामाज यूट्यूब पे देखे जो कि मैंने पहले नहीं देखे हुए थे, जिसमें मैंने धुआं ड्रामा देखा, इसके अलावा मैंने पड़ोसी ड्रामा देखा, ये बड़े पुराने ड्रामे हैं। फिर एक बहुत पुराना ड्रामा शमा वो देखा, फिर एक किरण ड्रामा देखा बड़ा, उसमें फिरदौस जमाल और सवेरा नदीम बिल्कुल यंग थे। मैंने सोचा कि मैं पुराने ड्रामास को भी देखूंगी, पुराने ज़माने में किस तरह से स्क्रिप्टिंग होती थी, किस तरह से जो है वो काम होता था। अब होता ये है कि अभी भी बहुत अच्छे अच्छे ड्रामे बनाए गए जिसमें हमने देखा मेरे पास तुम हो, रांझा रांझा कर दी, सम्मी, मेरी गुड़िया, बहुत से ड्रामे, बहुत जो है वो खानी वाला जो ड्रामा था उन्होंने रिकॉर्ड कायम किए, लोगों ने उनको पसंद किया, लव स्टोरीज़ को। इवन इस तरह भी मैं आजकल एक ड्रामा देख रही हूँ इश्किया, वो भी अच्छा है। आपको बहुत से ड्रामे बहुत पहले आए हुए हैं लेकिन मैं इसलिए दोबारा देख रही हूँ कि उस वक्त शायद मुझे इतना शौक नहीं था। अब होता है कि जब मैं कोई अच्छा फीडबैक सुनती हूँ तो उस ड्रामा को मैं यूट्यूब पर ज़रूर देखती हूँ। अच्छा, जो हमारे यहाँ राइटर्स हैं कुछ तो बहुत अच्छा लिख रहे हैं। मैंने अलिफ ड्रामा बहुत अच्छा था, मुझे अच्छा लगा था वो भी। लेकिन कुछ जो हैं वो बहुत अजीब से मौज़ूआत को सामने ला रहे हैं जिससे मुझे बहुत हैरत होती है कि ऐसा तो पाकिस्तान में बहुत कम होता है। जैसे साली ने जो है वो बहनोई पे नज़र रखी हुई है, बहनोई बुरी नज़र जो है वो सालियों पे डाल रहा है। ये तो बड़ा मुकद्दस एक रिश्ता है और जिनके भाई नहीं होते उनके लिए उनके भाई उनके बहनोई ही होते हैं। तो ये इस किस्म के कॉन्सेप्ट कौन कहाँ से ला रहा है और इन पर इतने ज़्यादा ड्रामे बन रहे हैं। फिर क्या हो रहा है, बहनें बहनों की दुश्मन है। फिर नंद भावज का जो एक लड़ाई चल रही है सास की, ड्रामों में ये दिखाया जा रहा है कि कत्ल कैसे करना है, कैसे गैस जलानी है, धमाका कैसे करना है, खुदकुशी कैसे करनी है। ये किस किस्म का कंटेंट है? मेरा ख्याल में ये तो बहुत ख़तरनाक कंटेंट है। आपको तो चाहिए कि आप इस्लामी मुआशरत को जो है वो लेके चलें और ऐसी चीज़ें पोर्ट्रे करें कि लोगों के अंदर सिला रहमी और एक दूसरे के लिए नरमी पैदा हो, बजाय कि लोग एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो है वो महाज खोल के जो है वो खड़े हो जाएं। अब यहाँ पर तो पूरी तरकीबें बताई जाती हैं कि किस तरह से शौहर को स्पाई करना है या शौहर ने जो है बीवी को किस तरह से स्पाई करना है, कौन किसको धोखा किस तरह से दे सकता है। ये किस किस्म की स्टोरीज़ हैं। दूसरी तरफ भारत क्या कर रहा है कि वो एक पूरा वॉरफेयर जो है, पूरी एक जंग जो है वो हमारे ख़िलाफ़ लड़ रहा है सोशल मीडिया और मीडिया पर। जहाँ तक सोशल मीडिया की बात है तो वो तो हम उनको रज़ाकाराना तौर पर बहुत अच्छे तरीके से जवाब दे देते हैं। लेकिन मीडिया तो हमारी वो वाली जो शोबिज़ वाला मीडिया है वो तो हमारी बीट नहीं है ना। ड्रामा, फिल्म या डॉक्यूमेंट्री तो हमने नहीं बनानी। हम रिपोर्टर्स हैं, हमारा काम है रिपोर्टिंग की, आर्टिकल्स लिखे और काम ख़त्म। लेकिन ये काम तो उनका है जो इतनी बड़ी अरबों की इंडस्ट्री पर बैठे हुए हैं कि वो उनको इस चीज़ का जवाब दें। हमेशा वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मूवी बनाते हैं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ड्रामा बनाते हैं और उसमें यही दिखाया जाता है कि पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्द है या पाकिस्तान जो है वो एक गैर महफूज एटमी रियासत है। नेटफ्लिक्स पे आने वाले नए सीजन्स के अंदर आप ट्रेलर्स में ये देख सकते हैं। जबकि उनके अपने मुल्क में यूरेनियम रेवड़ियों की तरह जो है वो बिक रही है। आए रोज़ इतने ग्राम यूरेनियम पकड़ी जाती है जो कि इतना बड़ा बम बना सकती है कि शहरों के शहर तबाह हो जाएं। तो आप मुझे बताइए कि वो मुल्क हमें बदनाम कर रहा है इसलिए कि हम ग्रे लिस्ट में निकल ना सके। उन्हें पूरा प्रोपेगेंडा जहन साजी करके वो हमारे खिलाफ इस्लामोफोबिया और पाकिस्तान के लोगों के खिलाफ नफरत को बाकायदगी से फैला रहे हैं। और हमारी तरफ क्या हो रहा है कि हमें तो इस चीज़ से फुर्सत ही नहीं है। अफेयर्स वाले ड्रामे, शादियों वाले ड्रामे, ट्रायंगल्स और ये चीज़ें चली जा रही हैं। और किसने जो है इस्लामी हीरोज़ के बारे में बताना है, किसने कौमी हीरोज़ के बारे में बताना है, इसकी किसी को फ़िक्र ही नहीं है। मुझे मेजर अजीज़ भट्टी पे बनाया हुआ ड्रामा बहुत पसंद है। जब भी मैं देखती हूँ मैं रो पड़ती हूँ। लेकिन जब मैंने अपने घर के बच्चों को ये कहा कि वो ड्रामा देखें तो उन्होंने कहा ये तो HD क्वालिटी में ही नहीं है। तो आखिरी ड्रामा आपने कब बनाया है शहीदों पर?
آپ نے کب جو ہے ان کی قربانیوں کو ہائی لائٹ کیا ہے؟ اتنے آپریشن ہوئے ہیں آزادی سے لے کر جو ہے اب تک جو ہے کتنی ہم نے جنگیں لڑی ہیں، اور ان جنگوں کے حوالے سے کتنے ڈرامے بنائے گئے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ سیاچن کے حوالے سے کتنے ڈرامے بنائے گئے ہیں۔ دونوں جو سرحدوں کے اوپر ہماری، چاہے پاک فضائیہ ہو یا بحریہ ہو یا آرمی ہو، انہوں نے کتنے کارنامے انجام دیا، آپ نے کتنے ہیروز کو ہائی لائٹ کیا ہے۔ جو ہم لوگوں نے 9/11 کے بعد جنگ لڑی، اس میں کتنے ہیروز کے اوپر جو ہے وہ ڈرامے بنے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد جب آپریشن المیزان ہوتا ہے، پھر سوات میں آپریشن ہوتا ہے، اس کے علاوہ ضرب عزب ہوتا ہے، رد الفساد ہوتا ہے، سب سے بڑا جو ہم نے ایک جو شکست دی ہے اپنے پڑوسی کو، وہ ہے آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ 27 فروری 2019، ایک تاریخی دن کے ان کے 2 جیٹ گرا دیے۔ کوئی ڈرامہ، کوئی ڈاکومنٹری، کوئی جو ہے فلم نظر نہیں آتی۔ ہاں اگر فورسز اشتراک کر رہی ہوں تو یہ سارے چینل فوراً جو ہے وہ آ جائیں گے بنانے کے لیے، لیکن خود سے انہوں نے کچھ نہیں بنانا۔ سویلینز ہیرو کو انہوں نے کب خراج تحسین پیش کیا مجھے بتائیں؟ انہوں نے کیا APS کی پرنسپل کے اوپر کوئی ڈرامہ بنایا؟ کیا انہوں نے اس بچے جو اعتزاز احسن جس نے حملہ روکا تھا اسکول کے اوپر، اس کے اوپر کوئی ڈرامہ بنایا؟ کیا انہوں نے اس ڈاکٹر کے اوپر ڈرامہ بنایا جس نے ابتدائی طبی امداد دی تھی جب وکلا کے اوپر کوئٹہ میں جو ہے وہ خودکش حملہ ہوا تھا، اور وہ وفات بھی پا چکی ہیں ہارٹ اٹیک سے؟ کیا ہم لوگ اپنے ہیروز کے اوپر ڈرامے بناتے ہیں؟ عبدالستار ایدھی کے اوپر کسی نے ڈرامہ بنایا؟ ڈاکٹر ادیب کے اوپر کسی نے ڈرامہ بنایا؟ کتنے لوگ یہاں پہ بڑے بڑے کارنامے کر رہے ہیں، کتنی بڑی بڑی یہاں پر چیریٹیز کر رہے ہیں، کتنی بڑی بڑی یہاں پر سروسز جو ہیں وہ اس ملک کو پرووائڈ کر رہے ہیں، لیکن ان کو خراج تحسین پیش کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ تحریک پاکستان کے کارکنوں کے اوپر آپ نے کچھ بنایا؟ اسلامی ہیروز کے اوپر آپ نے کچھ بنایا؟ ترکی والوں کو دیکھ لیں کس طرح اپنی مسلمانوں کی تاریخ جو ہے وہ دکھا رہے ہیں، اور پورا جو ہے وہ ارطغرل ڈرامہ چل رہا ہے ان کا، سلطان سلیمان پوری دنیا دیکھ رہی ہے، ہر زبان میں ڈب ہوا ہے۔ لیکن ہماری تو انڈسٹری کو ملٹیپل افیئرز، 2 شادیوں سے اور گندی ترین کہانیوں سے فرصت ہی نہیں ہے۔ یا تو عورت کو ولن بنا کے پیش کرو یا مرد کو ولن بنا کے پیش کرو، اس کے علاوہ آپ کا اسکرپٹ نہیں چلتا۔ کشمیر کے حوالے سے کوئی ڈرامہ نہیں بناتے۔ جدہ گانا حیثیت ختم ہو گئی، اب شاید اس کا نام بھی تبدیل کیا جا رہا ہے، یہ خبر آ رہی ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے کوئی ڈرامہ نہیں بنایا۔ 2 فیک سرجیکل اسٹرائکس کا ڈرامہ ہم پہ کیا گیا، انہوں نے اپنی فلم میں بنا کر سیزن ریلیز بھی کر دیا، ہمارے ہاں کسی کو خیال ہی نہیں آتا۔ ہمارے ہاں یہ دھوپ کی دیوار جیسے کانسیپٹ لے کے چل رہے ہیں۔ بھئی آپ ہمیں ایک چیز بتا دیں کہ آپ نے امن کی آشا کو لے کے چلنا ہے یا آپ نے کیا کرنا ہے؟ یا ہم 5th جنریشن وارفیئر میں ہیں اس وقت؟ ایک فیصلہ کر لینا تاکہ عوام جو ہے اسی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگی رہے۔ ایک ساتھ 2 چورن نہیں بک سکتے۔ اب یہ کس کی اجازت سے ہوا ہے اور کیا ہوا ہے؟ اور ہمیشہ یہی کیوں ہوتا ہے کہ مسلمان اور پاکستانی لڑکی کو جو ہے وہ بھارتی ہندو لڑکے سے محبت ہو جاتی؟ وٹ کائنڈ آف دس کانسیپٹ آپ کیا دکھانا چاہ رہے ہیں؟ ہمارے ریلیجن میں تو یہ الاؤ ہی نہیں ہے، مسلمان لڑکی صرف مسلمان مرد سے شادی کر سکتی ہے۔ پھر آپ اس میں یہ دکھا رہے ہیں کہ انہیں کوئی گلٹ ہے یا کیا ہے۔ میں نے آج تک جتنے لواحقین کے انٹرویو لیے ہیں جن کے اپنے بچے جوان شہید ہوئے ہیں، 20-21 سال کے بیٹے جن کے سہروں کے اوپر جو ہے پھول لگنے تھے وہی پھول ان کی قبروں پہ لگائے گئے ہیں، ان کو ایسے کوئی ریگریٹس نہیں ہے، وہ بہت مطمئن ہے کہ ان کے بیٹوں نے اس ملک کے لیے جان دی ہے۔ تو اس طرح کے کانسیپٹس کو نہیں آنا چاہیے جس سے ہمارے شہداء یا ان کے لواحقین کی توہین ہو۔ پلیز جو بھی یہ پالیسی سازی کر رہے ہیں، جو بھی یہ ڈرامے بنا رہے ہیں، فلمیں بنا رہے ہیں، ان کو تھوڑے ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ کوئی ڈرامہ جو ہے وہ اسلامی ہسٹری پہ بھی بنا لیں، اسلام کے ہیروز پہ بھی بنا لیں، تحریک پاکستان کے ہیروز پہ بھی بنا لیں، ہماری جو جنگیں ہوئی ہیں ان کے ہیروز شہداء اور غازیوں پہ بھی بنا لیں، ہمارے جن پائلٹس نے اسرائیل کے طیارے تباہ کیے تھے ان کے اوپر بھی ڈرامے بنا لیں، یا جو ابھی حالیہ اتنا بڑا آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ ہوا ہے اس کے اوپر ڈرامے یا فلمیں بنا لیں۔ میرے خیال میں تھوڑا سا انڈسٹری کو خود بھی شرم کرنی چاہیے کہ اپنے مفادات میں، اپنے پیسے میں اور اپنے منافع میں اتنا ڈوبے ہوئے ہیں کہ 2 قومی نظریہ اسلام یا پاکستانی جو ایجنڈا ہے اس کو یہ لے کے چل ہی نہیں رہے۔ بہت افسوسناک مجھے یہ ٹریلر جتنا بھی میں نے دیکھا ہے، میں تو خیر یہ سیزن نہیں دیکھوں گی کیونکہ دیکھنے میں، اور 2 اتنے بڑے اداکار، انہوں نے بالکل نہیں سوچا کہ وہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ اس وقت کون سی نئی دوستیاں شروع ہو گئی ہیں؟ ابھی ہم نے ان کے ساتھ جنگ لڑی ہے 2 سال پہلے، ٹھیک ہے، ان کا پائلٹ یہاں پہ زندہ گرفتار ہوا ہے اور اس کو ہم نے غیر سکالی میں واپس کر دیا تھا، وہ یہاں پر حملہ کرنے آئے تھے، اور اب جو ہے ایک دم سے امن کی باتیں، ٹھیک ہے میں بھی امن کی قائل ہوں، یہ نہیں ہے، لیکن جو وہ ہمارے خلاف پروپیگنڈا کریں اس کا تو آپ جواب نہیں دے رہے، الٹا خود آپ ان کے پروپیگنڈا کا حصہ بن رہے ہیں۔ امید ہے کہ سننے والوں کو میرا پیغام سمجھ آیا ہوگا اور کچھ ایسے ڈرامے بھی بنائے جائیں جس سے ہم کشمیر کا مسئلہ دنیا میں جو ہے وہ دکھا سکیں، بلوچستان میں جو بھارت کرتا رہا اس کو بے نقاب
کر سکیں اور جو ہمارے ہیرو غازی چاہے وہ سویلینز ہوں چاہے وہ فورسز کے ہوں ان کے کارناموں کو ہائی لائٹ کیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ جویر صدیق کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔